السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، تنغاد أما سين شيا ليدا كوغو بيبو نباري نسائي جانا ما حديث دبو العشيرة أجنتوها ظهر فرض نماز يين سنت لرکات کو پھامے فرض نماز پھپی رہے ناو سنت نرکات نے نفل نرکات کو سسو میں میں پھامے ایری لو اتوے جہنم کو اللہ کا حرام اپی تمہت ہم گلائی دے ظہور یہ فرض لرکات میں پھکے یہ ما سنت لرکات کو پھامے فرض لرکات پھپی رہے ناو ما سنت نرکات نے نفل نرکات کو پھامے سوئیں ایری لوٹوے جہنم کو اللہ حرام افی تمہت ہم گلائی دے ایری توے نیتے نو پھن ایجا بارے دو دو دی حدیث کو آیوں سائیں پیرو گا انی نے ظہور یہ سنن لرکات فرس پھا پیرے نو ما سنن نرکن نے نفل نرکات کو پھامے سوئیں گا توے جہنم کا حرام پھتوا بھی اللہ گا کو جہنم گا نی تھیں تین و مو میں اللہ گا کو جہنم گا نی پیشار و مولای بھی سورے ایری آیوں گو تھا بھی رو نیزیں سسوے میں میں پھد علی تھا گو لو میں انشاءاللہ دی حدیث کو تھا بھی رو نلو نارے مہتوے ماہ اچین دو گا زہور جے فرد لیرکت این سنن لیرکت پا میں فرد لیرکت پا پی دے نو سنن نرکن نے نفی نرکان کو سسوے میں میں پا میں ایری لو تو ہے جہنم کو اللہ کا حرام افی تمت و مولائی دے نسائی چینے ما دی حدیث تو لاشی رے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.